मेरे अब्बू बहुत सख्त थे। वो मुझे मेरी सहेली के घर नहीं जाने देते थे। मैं रोज उनसे झूठ बोलकर अपनी सहेली के घर चली जाती। एक रोज वापस आते हुए शाम हो गई और मैं अपने घर का रास्ता भूल गई। मैं परेशानी में इधर उधर देख रही थी कि सामने बैठी हुई मुझे एक औरत नजर आई। मैं उसके पास गई तो वो मुझे कहने लगी, आज रात तुम मेरे घर पर गुजार लो, कल सुबह तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूंगी। मैं उसके साथ चली गई, मगर उसने घर जाते ही मेरी शादी अपने बेटे से कर दी। शादी की अगली सुबह मैं उठी तो अपने हाथों और कपड़ों पर लगी गलाजत को देखकर मैं डर गई और मुझसे बदबू भी आ रही थी। मैंने जल्दी से खुद को साफ किया, मगर अब रोज ऐसे ही होने लगा। एक रात अचानक आंख खुली तो होश ही उड़ गए, क्योंकि मैं जमीन पर लेटी हुई थी और मेरा शौहर मुझ पर। मेरा नाम सबा है। मैं एक इमाम मस्जिद की बेटी हूँ। मैं अपने वालिदैन और बहन भाइयों के साथ एक छोटे से घर में रहती हूँ। मेरे 2 भाई हैं जो मुझसे छोटे हैं और एक बहन जो मुझसे 3 साल बड़ी है। मेरे वालिद साहब सख्त मिजाज के इंसान हैं जो हम पर बहुत सख्त पाबंदियां लगाते थे। मेरे वालिद ने हम बहन भाइयों को दुनियावी तालीम हासिल करने ही नहीं दी। उनके मुताबिक दुनियावी तालीम किसी काम की नहीं और वो उसे फजूल काम कहते, जिसकी वजह से हम सब घर पर ही रहते और कुरान पाक की तालीम हासिल करते। हम चारों ने छोटी सी उम्र में कुरान पाक हिफ्ज कर लिया था। मेरी अम्मी जी बहुत नेक और खुश मिजाज औरत हैं जो हम सबसे बहुत प्यार करती हैं और अब्बू जी की डांट से भी बचाती हैं। मैं अपने अब्बू की लाडली बेटी हूँ, मगर फिर भी अब्बू जी की डांट से बहुत डरती हूँ। हमारे घर टीवी नहीं था और मुझे शुरू से ही टीवी देखने का बहुत शौक था, मगर अब्बू जी की डांट से कभी कहा नहीं। एक दिन मेरी दोस्त ने, जो अम्मी जी से कुरान पाक पढ़ती थी, वो मुझसे बोली, चल सबा, हम सब फिल्म देखने के लिए सोनिया के घर चलते हैं। उनके घर टीवी है और आज बहुत अच्छी फिल्म लगेगी। मेरी दोस्त ने मुझसे कहा और मैंने झट से इनकार कर दिया। मैं जानती थी अगर अब्बू जी को पता चला तो बहुत बुरा होगा, वो मुझे बहुत डांटते, मगर दोस्त के इसरार पर मैंने हामी भर ली। अब मुझे अम्मी जी से पूछना था तो उनसे इजाजत कैसे लूं, यही सोचती रही। सारा दिन मैंने इसी सोच में गुजारा। शाम को जब जाना था, मैंने अम्मी से कहा, मैं अपनी दोस्त के यहाँ मिलाद पर जा रही हूँ, उसने मुझे खास तौर पर आने की दावत दी है। अम्मी जी बड़ी ही सादी तबीयत की मालिक थी। उन्होंने मुझे खुशी खुशी इजाजत दे दी और कहा कि अपनी बड़ी आपी को भी साथ लेकर जाना। मिलाद में जाना किस्मत की बात होती है, मगर मैंने सफाई से कह दिया। आपी से पूछा था, उन्होंने इनकार कर दिया है। अम्मी जी ने कहा, चलो ठीक है, मगर जल्दी वापस आना बेटा, वरना तुम्हारे अब्बू जी ने बहुत डांटना है, कहेंगे कि मैंने तुम्हें इजाजत क्यों दी घर से जाने की। मैं अपनी दोस्त के साथ चली गई। रास्ते में बाकी सब भी इकट्ठी हो गई। हम सब सहेलियां सोनिया के घर पहुंच चुकी थीं। सोनिया का घर हमारे घर से थोड़ा दूर और सड़क की दूसरी तरफ था, इसलिए हमें पहुंचने में 20 मिनट लगे थे। सोनिया हम सबको यूं देखकर बहुत खुश हुई और फिर हमने बड़े मजे से बैठकर टीवी पर फिल्म देखी। वक्त का पता ही ना चला और शाम हो गई। हम सब ने अपने अपने घर जाने की तैयारी पकड़ी। हम सब अभी सोनिया के घर से चंद कदम दूर ही आए थे कि सड़क पर लड़ाई शुरू हो गई और लड़ाई के दौरान ही हर तरफ भगदौड़ मच गई। हर कोई यहाँ वहाँ भागने लगा, किसी को किसी का होश नहीं था। मेरा हाथ मेरी दोस्त के हाथ से छूट गया और मैं वहीं गुम हो गई। मैंने हर तरफ देखा, मगर वहाँ कोई ऐसा ना था जिसे मैं जानती थी। इसी तरह मैं गुम हो गई। मुझे घर का रास्ता नहीं पता था। इसी डर से मैं तो कांपने लगी थी। या अल्लाह, इस बार बचा ले, दोबारा झूठ नहीं बोलूंगी। मैंने दिल में दुआ की, मगर हर वक्त कबूलियत का नहीं होता। मेरे अब्बू जी मेरा इंतजार कर रहे होंगे। मैं चेहरे पर चादर लिए सड़क पर चलने लगी। भूख से बुरा हाल था। मैं चलते चलते बहुत दूर आ चुकी थी। मुझे अपने घर के बारे में कुछ पता ना था। अभी मैं सड़क पर चल ही रही थी जब मेरी नजर एक बड़ी उम्र की एक औरत पर पड़ी, जो सड़क के किनारे बैठी कुछ पढ़ती और लोगों की फरियाद सुन रही थी। मुझे लगा वो मेरी मदद करेगी। मैं उसके पास गई। वहाँ कुछ लोग बैठे थे। मैं भी खामोशी से बैठ गई। उसने मुझे देखा और फिर लोगों की बातें सुनने लगी। जब सभी चले गए तो उसने इशारे से मुझे बुलाया और मैं डरते डरते उसके पास बैठ गई। क्या हुआ, ऐसी क्यों बैठी हो यहाँ पर? उसने मुझे बैठने का इशारा करते हुए पूछा। उसकी आवाज से मुझे और भी डर लगने लगा। उसकी आवाज बहुत ज्यादा खौफनाक लग रही थी। मैं सोच में पड़ गई कि इसे कुछ बताऊं या नहीं। मुझे सोचता देखकर वो बोली, जो भी मसला है मुझे बता, मैं तेरी मदद करूंगी।
تو بس بول کے دیکھ بچہ، اس نے کہا تو میں اسے دیکھنے لگی۔ اب بولے گی بھی یا نہیں، یا گونگی ہے جو بول نہیں رہی؟ اس نے مجھے خاموش دیکھ کر پوچھا۔ میں گم ہو گئی ہوں، پتہ نہیں کہاں سے آئی تھی، مجھے اپنے گھر کا راستہ نہیں پتا۔ اگر آپ میری مدد کریں تو میں اپنے گھر پہنچ سکتی ہوں، پلیز میری مدد کریں، اللہ آپ کا بھلا کرے گا۔ میں نے اسے سب بتاتے ہوئے ساتھ ہی دعا دی تو وہ مجھے بغور دیکھنے لگی۔ لگ تو بڑی معصوم رہی ہے۔ یہ بتا گھر میں کون کون ہے؟ اس کے پوچھنے پر مجھے اور حیرت ہوئی۔ اسے کیا تھا کہ میرے گھر والے چاہے جتنے بھی ہوں، مگر مجبوری میں ہی صحیح مجھے اب جواب تو دینا تھا۔ میں نے سب سچ سچ بتا دیا۔ اچھا چل ٹھیک ہے، ابھی تو رات ہو گئی ہے، کل میں تجھے تیرے گھر چھوڑاؤں گی۔ اس نے مجھے کہا تم میرے ساتھ میرے گھر چلو۔ اس کے یوں کہنے پر میں نے چونک کر اسے دیکھا۔ نہیں، میں نہیں جا سکتی، میں نے کہا تو وہ غصے سے مجھے دیکھنے لگی۔ مجھے اس کے یوں غصے سے دیکھنے پر خوف محسوس ہوا۔ وہ ایسے دیکھ رہی تھی گویا اس کا کوئی منصوبہ ناکام ہوا ہو۔ مجھے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ تم اکیلی لڑکی ہو، زمانہ بہت خراب ہے، کوئی بھی تجھے نوچ کھائے گا، میرے ساتھ چل، میں تجھے باحفاظت گھر پہنچا سکتی ہوں۔ اس نے مہارت سے کہا نہیں، مجھے نہیں جانا، میں یہیں ٹھیک ہوں، اللہ ہے میرے ساتھ۔ میں نے کہا تو وہ میرے پاس بیٹھ گئی۔ دیکھ لڑکی، تجھے کچھ پتہ نہیں ہے، یہاں بہت سے جانور ہیں، بہت برے لوگ ہیں، اگر تو یہاں رہی تو تجھے کوئی نقصان پہنچ سکتا ہے، تو میرے ساتھ چل، میں تجھے کل تیرے گھر لے چلوں گی۔ اس نے پیار سے کہا تو میں سوچ میں پڑ گئی۔ وہ اپنی بات کر کے مجھے دیکھنے لگی، اور سب سے بڑی بات، مجھے راستے کے بارے میں کچھ نہیں پتا تھا۔ میں نے اس کی باتوں میں آ کر ساتھ چلنے کی حامی بھر لی۔ وہ خوش ہوئی اور مجھے ساتھ لے گئی۔ میں اس کے ساتھ ہی چل رہی تھی۔ وہ بار بار پلٹ کر دیکھتی کہ میں ہوں یا نہیں۔ گھر پہنچتے ہی مجھے ایک اور جھٹکا لگا، کیونکہ اس کا گھر کافی پرانی طرز کا لگ رہا تھا۔ اندر داخل ہوئی تو ہر طرف اندھیرے کا راج تھا، کہیں بھی روشنی کا نام و نشان نہیں تھا۔ میں نے اسے دیکھا جو بڑی مہارت سے چل رہی تھی، جس کا اندازہ مجھے اس کے قدموں کی آواز پر ہو رہا تھا۔ میں احتیاط سے قدم اٹھا رہی تھی۔ وہ ایک کمرے میں گئی، جہاں جاتے ہی اس نے لائٹ جلائی، جس سے کچھ روشنی ہوئی۔ وہ چیزیں جو کمرے کے دروازے کے ساتھ پڑی تھیں، اندر سے آتی روشنی پر چمکنے لگیں۔ میں اسی روشنی کے سہارے میں وہاں تک پہنچ گئی اور اس کمرے میں داخل ہوئی۔ وہاں سب کچھ بہت خوبصورت تھا، ہر چیز نئی تھی، خوبصورت فرنیچر، فرش پر بچھا پھولوں والا قالین اپنی مثال آپ تھا۔ میں آنکھیں کھول کر اس کو دیکھ رہی تھی۔ ابھی میں اس کے گھر کو ہی دیکھ رہی تھی کہ ایک نوجوان اندر داخل ہوا اور کہنے لگا اماں تو کب آئی اور یہ لڑکی کون ہے؟ اس عورت نے میرے بارے میں اسے سب بتا دیا اور چپکے سے کسی بات کا اشارہ بھی کیا جو میں نہ سمجھ سکی۔ پھر اس نوجوان نے اپنی ماں کو ایک پرچی دی اور بولا اس کا کام آج ہی کرنا ہے۔ وہ عورت کچھ دیر پرچی دیکھتی رہی اور بولی یہ کام ایک رات میں نہیں ہوگا، اس کے لیے مجھے کچھ دن لگ جائیں گے۔ میں ان دونوں کی باتیں سن کر گھبرا رہی تھی۔ وہ عورت مجھ سے کہنے لگی یہ میرا بیٹا ہے، تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تمہارے ساتھ رہے گا اور صبح تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دے گا۔ میں ایک ضروری کام سے جا رہی ہوں، کچھ دن بعد گھر لوٹوں گی۔ وہ یہ کہہ کر چلی گئی اور وہ نوجوان مجھے دیکھنے لگا۔ تب میں نے پلٹ کر اس کو دیکھا جو مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ میرے دیکھنے پر اس نے نظر پھیر لی۔ تم یہیں رہو، میں کچھ کھانے کو لاتا ہوں، اس نے کہا اور چلا گیا۔ میں وہیں بیڈ پر بیٹھ گئی۔ کچھ ہی دیر میں وہ کھانا لے آیا۔ مجھے کھانے کا کہتا وہ وہیں بیڈ پر ہی بیٹھ گیا۔ مجھے کچھ نہیں کھانا، میں نے بھوکے ہونے کے باوجود بھی کہا دیکھ کچھ کھا لے، تیرا ہی بھلا ہوگا ورنہ تیری مرضی۔ اس کے یہ کہنے پر کچھ سوچتے ہوئے میں ہچکچاتے ہوئے کھانا کھانے لگی۔ وہ مسلسل مجھے دیکھے جا رہا تھا۔ کھانا کھاتے ہی میری آنکھیں بند ہونے لگیں اور مجھے پتا بھی نہیں چلا میں کب سو گئی۔ صبح جب آنکھ کھلی تو میں وہیں بیٹھی ہوئی تھی۔ آہستہ آہستہ مجھے کل والا واقعہ یاد آیا تو میں جلدی سے اٹھ بیٹھی۔ میرے اٹھتے ہی وہ ایک دم مجھ تک پہنچا۔ اس کے یوں مجھ تک آنے پر میں ڈر سے 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ کہاں جا رہی ہو؟ اس نے پوچھا۔ مجھے گھر جانا ہے اور آپ نے کہا تھا آپ میری مدد کریں گے، تو اب مجھے میرے گھر چھوڑ دیں۔ میں نے جلدی سے کہا اچھا تم کچھ دیر بیٹھو تو صحیح۔ نہیں، مجھے گھر جانا ہے، پلیز مجھے گھر چھوڑ دو، تمہیں اللہ کا واسطہ ہے، مجھے جانے دو، مجھے چھوڑ دو پلیز۔ میں نیچے بیٹھتی منتیں کرنے لگی۔ پہلے تم کھانا کھا لو، پھر بات کریں گے، اس نے کہا تو میں نے زبردستی کھانا شروع کر دیا۔
مجھے پھر نیند آ گئی اور میں پھر سو گئی۔ اگلے دن بھی ایسا ہی ہوا۔ میں صبح اٹھی تو سامنے وہ ناشتہ لیے کھڑا تھا۔ میں نے اٹھ کر چادر صحیح کی۔ مجھے ابھی اور اسی وقت گھر جانا ہے۔ اس بار میں اپنے خوف پر قابو پاتے ہوئے بولی، چلے جائیں گے، اتنی بھی کیا جلدی ہے، پہلے تو ناشتہ کر لے، اس نے کہا اور پھر ناشتہ میرے سامنے رکھا۔ میں نے جلدی جلدی کھایا اور پھر سے مجھے نیند آنے لگی اور میں پھر سو گئی۔ شام تک میں سوئی رہی۔ جب اٹھی تو اکیلی کمرے میں تھی۔ اسی طرح کافی وقت یوں ہی گزر گیا۔ روز ایسے ہی ہوتا۔ اب یہی حال تھا کہ جب ایک دن میں اٹھی تو مجھے کچھ بھی یاد نہیں آ رہا تھا کیا ہوا ہے۔ میں پریشان سی بیڈ پر بیٹھی تھی۔ اس وقت وہ آیا تو مجھے یاد نہیں آیا۔ وہ کون ہے؟ کون ہو تم؟ میں نے بیڈ سے کھڑے ہوتے ہوئے پوچھا۔ تمہارا منگیتر ہوں اور بہت جلد ہمارا نکاح ہو جائے گا، اس نے نہایت اطمینان سے کہا۔ اتنا اطمینان دیکھ کر مجھے اس پر سچ کا گمان ہونے لگا۔ مجھے کچھ یاد نہیں آ رہا تھا۔ میں نے سر پکڑتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں، آہستہ آہستہ سب یاد آ جائے گا، اور ابھی تو تمہاری طبیعت خراب ہے۔ اس نے مسکرا کر کہا، تھوڑی دیر تک نکاح پڑھنے والے مولوی صاحب آ رہے ہیں، تم یہ جوڑا پہن کر تیار ہو جاؤ۔ اس نے ایک جوڑا جو سرخ رنگ کا تھا مجھے دیتے ہوئے کہا اور کمرے سے چلا گیا۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ یہ جو ہو رہا ہے وہ سچ ہے کہ نہیں۔ اسی طرح میں سوچتے ہوئے ہی تیار ہو گئی۔ مولوی صاحب کے آتے ہی ہمارا نکاح ہو گیا، اور جب میری شادی ہو گئی تو میرا شوہر میرے پاس آیا۔ وہ بہت خوش لگ رہا تھا، ایسے جیسے وہ اپنے کسی بہت بڑے مقصد میں کامیاب ہو گیا ہو۔ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تم میری دنیا ہو، میری کل کائنات ہو، میں کچھ نہیں ہوں تمہارے بغیر، تم ہو تو میں ہوں۔ اس کا ادا کیا ہوا ہر لفظ مجھ پر اور میرے دل پر اثر کر رہا تھا۔ مجھے وہ اس طرح اظہار محبت کرتا اپنا سا لگا۔ وہ ایسے ہی بیٹھا باتیں کرتا رہا، مجھے تحفہ دیا۔ میں بہت خوش تھی، میرا شوہر مجھ سے محبت کرتا ہے۔ مجھے کھانا اپنے ہاتھ سے کھلایا اور کچھ ہی دیر میں پھر سو گئی۔ اگلے دن جب میں اٹھی تو میرے پیروں میں غلاظت لگی تھی۔ مجھے حیرت ہوئی، میں تو بستر پر تھی تو یہ کیسے لگی؟ اسی سوچ کو سوچتی اٹھی اور نہا دھو کر باہر نکلی۔ گھر کافی بڑا تھا۔ میں لانچ میں کھڑی دیکھ رہی تھی کہ نیچے 2 کمرے اور کچن تھا اور اوپر 3 کمرے، مگر حیرت تھی پورے گھر کو اندھیرے نے اپنے قبضے میں لیا ہوا تھا۔ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ میں دن میں اٹھی تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے رات ہو چکی ہے۔ میں ہر چیز دیکھنے لگی۔ کچن میں کچھ بھی نہیں تھا، کمروں کے دروازے بند تھے سوائے ایک کمرے کے جس کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں اس کمرے کی طرف گئی، ابھی دروازہ کھول کر اندر داخل ہونے ہی لگی تھی کہ میرا شوہر مجھے ہاتھ سے پکڑتا وہاں سے لے آیا۔ برا سا منہ بنائے کہنے لگا کہ میں نے ایسا کیوں کیا۔ وہ مجھے ناراض کر کے کمرے سے چلا گیا۔ یہ بات مجھے ناگوار گزری۔ ابھی میں یوں ہی بیٹھی تھی جب وہ اندر داخل ہوا تو اس کے ہاتھ میں کھانے کی ٹرے تھی۔ اس نے مجھے اپنے ہاتھ سے کھانا کھلایا۔ مجھے بہت خوشی ہوئی۔ اسی طرح وہ روز مجھے اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتا۔ مجھے اچھا لگنے لگا تھا۔ اس کے ہاتھ سے کھانا میری عادت ہو گئی تھی، مگر مجھے حیرت تب ہوئی جب روز صبح میرے ہاتھوں اور پیروں پر غلاظت لگی ہوتی۔ اب مجھے شک ہونے لگا تھا کیوں ایسا ہوتا ہے۔ اب مجھے اپنے شوہر پہ شک ہونے لگا۔ اس کی باتوں سے، اس کی حرکتوں سے آہستہ آہستہ یہ شک خوف میں بدل گیا۔ اب وہ جب بھی میرے پاس آتا مجھے ڈر لگنے لگتا۔ یوں ہی دن گزرتے گئے۔ ہر روز صبح میرے ہاتھ پیر گندے ہوتے۔ میں ان سب سے جان چھڑوانے کی ترکیب سوچنے لگی۔ ایک دن جب میرا شوہر میرے لیے چاول لے کر آیا تو میں نے کھانے سے انکار کر دیا۔ ارے یار کیا ہوا، پلیز کھا لو، اگر کھانا نہیں کھاؤ گی تو کمزور ہو جاؤ گی، اس نے پیار سے کہا، مگر مجھے اس کے لہجے سے ڈر لگ رہا تھا۔ وہ کافی دیر تک زور دیتا رہا جس کی بنا پر مجھے کھانا کھانا ہی پڑا، مگر ابھی ایک نوالا ہی کھایا تھا جب مجھ پر پھر سے غنودگی طاری ہونے لگی اور میں سو گئی۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ تھوڑے سے کھانے سے بے ہوش ہونے کی وجہ سے میں اچانک اٹھ گئی، مگر میرے ہوش اڑ گئے جب سامنے دیکھا میرا شوہر زمین پر بیٹھا تھا، آنکھیں بند کیے۔ اس کے ارد گرد ایک دائرہ بنا ہوا تھا۔ وہ سیاہ کپڑے پہنے ہوئے تھا، گلے میں تسبیح پہنی ہوئی تھی۔ میں نے پورے کمرے پر نظر گھمائی تو میری جان مٹھی میں آ گئی تھی۔ انسانی کھوپڑیاں لٹکی ہوئی تھیں۔ پورا کمرہ نیم تاریکی میں تھا۔ میں نے اٹھنا چاہا مگر بے سود میرا جسم میرے حکم پر چلنے سے انکاری تھا۔ میں جلدی سے اٹھ کھڑی ہوئی اور میرے اٹھتے ہی اس نے اچانک آنکھیں کھول دیں اور میری طرف دیکھنے لگا۔ جاؤ، جا کر وہ کام کرو جو روز کرتی ہو۔ اس کے حکم پر میرے قدم خود بخود چلنے لگے۔ میرا دماغ اسی کا حکم مان رہا تھا۔
दिल बार बार रुकने को कहता रहा मगर दिमाग कुछ भी नहीं सुन रहा था। मैं चलते हुए एक सुनसान जगह पहुंची जहां पर हर तरफ हर जगह गलाजत ही गलाजत थी। मैं उसी गलाजत से गुजरती आगे चलती गई। मेरे हाथ पैर गलाजत से भर चुके थे। मैं एक जगह पहुंची और फिर मांगने लगी। लोग मुझे इतनी रात को देखकर पैसे वगैरह देते रहे। जब मैं वापस आई तो कुछ देर बाद बेहोश हो गई। सुबह होश आया तो यूं लगा जैसे वो सब ख्वाब था। मैं खौफ से कांप रही थी। मेरी नजर अपने पैरों और हाथों पर पड़ी तो मेरा शक यकीन में बदल गया। मैं जल्दी से उठी, फ्रेश होने चली गई। दरवाजा खोला, मैंने देखा कि वो फिर से हमेशा की तरह हाथ में ट्रे पकड़े अंदर आया। मैंने कोशिश की मगर अपने खौफ पर काबू ना पा सकी। वो मुझे देख रहा था। मैं खौफ से कांप रही थी। उसे शायद समझ आ गया था कि मैं जान चुकी हूँ, इसलिए उसके हाथ में एक जंजीर थी। उसने एक पल में वो जंजीर मेरे हाथों में बांध दी और मैं रोने लगी। प्लीज मुझे छोड़ दो, तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, मैंने रोते हुए कहा। अगर तुम्हें छोड़ दिया तो मैं अपने मकसद में कामयाब कैसे होऊंगा? हाँ, मैं तुम्हें सारी जिंदगी अपने साथ नहीं रख सकता। एक दिन छोड़ दूंगा तुम्हें, मगर पहले तुमसे जो काम मुझे लेना है वो ले लूं। वो ये कहता हुआ चला गया। या अल्लाह मेरी मदद कर। मैं यूं ही रोते रोते बेहोश हो गई। हाँ बेटा, जादू चाहे कितना ही बड़ा क्यों ना हो मगर अल्लाह ताला के कलाम पाक से बड़ा नहीं हो सकता। उसकी ताकत कितनी ही ज्यादा क्यों ना हो मगर अल्लाह की ताकत से बड़ी नहीं होती। उठो और उसका मुकाबला करो। तुम एक मुसलमान हो, एक हाफिजा हो। अपने इल्म के जरिए उस काले जादू को खत्म कर दो। मेरी बेटी बहुत बहादुर है। मेरी बेटी उठो, मेरे बच्चे उठ जाओ मेरी जान। मेरे मुंह से एक जोरदार आवाज निकली, अब्बू जान। मैंने उठकर देखा तो सब ख्वाब था। मैं समझ गई कि वो सब इशारा था कि मैं कुछ कर सकती हूँ। पहले मैंने वजू किया और फिर जाए नमाज पर खड़ी हो गई। इतने वक्त के बाद मैंने अल्लाह ताला के आगे सजदा किया और रोते हुए माफी मांगती रही। मैंने नमाज पढ़कर दुआ की, या अल्लाह तू बेहतर जानता है। मेरे अल्लाह, इतना अरसा मैं तुझसे तेरी इबादत से दूर रही। मेरी मदद कर मेरे अल्लाह, मेरे मालिक, मेरी मदद कर। मैं अकेली हूँ। इस मुश्किल वक्त में मेरा तेरे सिवा कोई नहीं है। तू ही मेरी गैब से मदद फरमा ताकि मैं काले जादू के अमल को खत्म कर सकूं। मुझ बेसहारा की रहनुमाई कर। मैं मुसलसल अल्लाह का नाम लेती रही। जुबान से उसका जिक्र किसी सूरत नहीं छोड़ा और यूं ही शाम हो गई। दरवाजा खुला और वो नौजवान अंदर आया। आज वही औरत भी साथ थी। वो दोनों मिलकर कोई चीज मुझ पर फेंकने वाले थे जब एकदम ही मैं पीछे हुई और जोर जोर से कुरान पाक की तिलावत करने लगी। वो पहले तो चीखने लगे, बंद करो इसे। वो औरत जोर से चिल्लाई। मैंने कहा, बंद करो इसे वरना अच्छा नहीं होगा। वो मुसलसल चिल्लाते हुए कह रहे थे मगर मैं और भी जोर से तिलावत करने लगी। वो तड़पने लगे थे। आहिस्ता आहिस्ता वो खत्म हो रहे थे। मैंने पढ़ना नहीं छोड़ा। मुझे लग रहा था मैं मर जाऊंगी मगर अल्लाह ताला के करम से मैं सही सलामत रही और वो दोनों वहीं ढेर हो गए। उनके नीचे गिरते ही मुझे वो सब भी याद आ गया जो मैं भूली हुई थी। इससे पहले कि मैं बेहोश होकर गिरती, बंद दरवाजे से अब्बू जी और पुलिस आ गई। अब्बू जी ने जल्दी से मुझे पकड़ा और पुलिस ने घर की तलाशी ली। जब मुझे होश आया तो मैं अस्पताल में थी। अब्बू जी मेरे पास बैठे थे। मुझे उठता देखकर वो मेरे पास आए और मेरे ऊपर कुछ पढ़कर फूंक मारी। मैंने आंखें बंद कर ली। अब्बू जी ने मेरी आंखों को साफ किया। ना मेरी बेटी, रोना नहीं। देखो, अल्लाह ताला ने तुम्हारी मदद की और तुम्हारी जान बच गई और हमारे दोनों दुश्मन इस वक्त जेल में हैं और अल्लाह ताला के करम से तुम बिल्कुल महफूज हो मेरी जान। देखा, कुरान पाक की तालीम से तुम आज जिंदा हो। हर वक्त अल्लाह ताला पर भरोसा रखना चाहिए। वो ही है जो हमारी हिफाजत करता है। इतने में पुलिस ने मुझसे कुछ सवाल पूछे जिसके मैंने जवाब दिए और वो चले गए। मैं भी अब्बू के साथ घर लौट आई। यूं अल्लाह ताला पर ईमान और कुरान पाक की ताकत ने मेरी हिफाजत की। आज इस वाक्य को कई साल गुजर गए हैं मगर मैं आज तक ये वाक्य नहीं भूल सकी और ना ही कभी भुला सकूंगी।